जी खुदावंद के अजीम पुरजलाल बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। मेरा नाम है पादरी कम्फर्ट कोकर और आप एक दफ़ा फिर मेरे साथ मौजूद हैं मेरे यूट्यूब चैनल खुदा का कलाम पर। मेरे अजीज़ों, हम खुदा के कलाम को पढ़ते हैं, उससे हिकमत और दनाई हासिल करते, उससे रहनुमाई पाते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि नए और पुराने अहदनामा के दरमियानी अरसा में कौन कौन से वाक़यात हुए? अगर आप नहीं जानते तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर सुनिएगा, क्योंकि ये वीडियो जो है इसमें हम इसी मौजू पर बात करने वाले हैं कि पुराने और नए अहदनामा के दरमियानी अरसे की मुकम्मल तारीख़ क्या है, या उसमें कौन कौन से ऐसे वाक़यात हुए हैं। और ये तारीख़, ये वाक़यात हमें बाइबल मुक़द्दस को और ज़्यादा अच्छे तौर पर समझने में मददगार होते हैं। इससे पहले कि हम अपनी वीडियो का आगाज़ करें, आपसे गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल यानी खुदा का कलाम को ज़रूर विज़िट करें, इसको सब्सक्राइब करें, इस पर मौजूद वीडियोस को देखें, सुनें, दूसरों तक शेयर करें और इनके नीचे अपनी कमेंट का भी ज़रूर कमेंट करें, अपनी राय का ज़रूर इजहार करें। पुराने अहदनामा की आखिरी किताब मलाकी के बाद और नए अहदनामा में खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश से पहले तकरीबन 400 साल का अरसा गुजरा है। इस अरसा में बाइबल की कोई नई किताब नहीं लिखी गई और ना ही कोई नबी ज़ाहिर हुआ। इसलिए इस दौर को जो नए और पुराने अहदनामा का दौर है, इसको इंटरटेस्टामेंटल पीरियड कहा जाता है। इसे साइलेंट पीरियड यानी खामोशी के साल या खामोशी का दौर भी कहा जाता है। मगर हकीकत में ये दौर जो है वो खामोशी का दौर, इंटरटेस्टामेंटल पीरियड या फिर साइलेंट पीरियड इसे कहा जाता है। लेकिन हकीकत में खुदा तारीख को यीशु मसीह की आमद के लिए तैयार कर रहा था। मलाकी नबी के बाद के हालात जो हैं वो तकरीबन 430 कबल मसीह हैं। और जब मलाकी नबी की नबूवत ख़त्म होती है तो यहूदी जो है वो फ़ारसी सल्तनत के मातहत हो जाते हैं। यरूशलेम में दूसरी हैकल मौजूद थी। लोग मजहबी तौर पर कमज़ोर हो रहे थे। काहिनों में बदनवानी आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती जा रही थी, लेकिन लोग मसीहा के इंतज़ार में थे। यहूदी कौम को बड़ी कवी उम्मीद थी कि खुदा एक नजात दहिंदा को भेजेगा, और इसी इंतज़ार के साथ साथ फ़ारसी सल्तनत के दौर का आगाज़ होता है। फ़ारसी बादशाहों ने यहूदियों को इबादत की आज़ादी दी, हैकल दोबारा तामीर करने की इजाज़त दी, शरीयत पर अमल करने की इजाज़त दी, और इसी दौर में इबादतगाहें जिन्हें सिनागॉग्स कहा जाता है उनकी तामीर हुई, शरीयत की तालीम हुई, किताबों कातबों यानी स्क्राइब्स का निज़ाम जो है वो मजबूत हुआ। और यही इबादतगाहें सिनागॉग्स जो है वो बाद में जाकर खुदावंद यीशु मसीह और पौलुस रसूल के लिए उसकी खिदमत के दौरान इस्तेमाल होने वाली इबादतगाहों के तौर पर इस्तेमाल हुई। यहाँ पर जाकर खुदावंद यीशु मसीह और मुक़द्दस पौलुस रसूल ने नजात के पैगाम को, अंजील के पैगाम को जो है वो फैलाया। सिकंदर आज़म का दौर इसके बाद शुरू हो जाता है। एक नौजवान फातिह जिसको अलेक्जेंडर द ग्रेट कहा जाता है, पूरी दुनिया पर इसका दौरा छा जाता है। इसने फारस को शिकस्त दी, मिस्र, शाम और इसराइल को इसने फतह किया। यूनानी तहजीब दुनिया में इसके दौर में फैल गई और इस सारे अमल को हेलेनाइजेशन कहा जाता है। और इसकी असरात जो हैं वो ये हुए कि यूनानी ज़ुबान आम हुई, यूनानी फ़लसफ़ा फैलना शुरू हुआ, यूनानी लिबास और रस्में जो है वो आम होना शुरू हो गई। बहुत से यहूदी यूनानी कल्चर से मुतासिर होना शुरू हुए। बाद में नए अहदनामे किताबें यूनानी ज़ुबान में लिखी हुई। लेकिन जैसे ही सिकंदर आज़म की मौत होती है, उसकी सल्तनत जो है वो तकसीम हो जाती है। 323 कबल मसीह सिकंदर आज़म वो मर जाता है और इसकी सल्तनत 4 जर्नैलों में तकसीम हो जाती है। बैतलमूस जो मिस्र कहलाता है, स्लोकस जिसको शाम कहा जाता है, लोसिमिकास और कासंदर। इसराइल मिस्र और शाम के दरमियान जंगों का मैदान बन जाता है। बैतलमूसी दौर का आगाज होता है। तकरीबन 100 साल तक इसराइल मिस्र के
بیت الموسی حکمرانوں کے ماتحت رہا، لیکن یہ دور نسبتاً پرامن دور تھا۔ اسی دور میں عہد عتیق کا یونانی ترجمہ کیا گیا، جسے سیپٹوجنٹ یا جسے الیکسس بھی کہا جاتا ہے۔ یہ ترجمہ بعد میں نئے عہد نامہ کے زمانہ میں بہت زیادہ استعمال ہوا۔ اس کے بعد پھر سلوکی دور کا آغاز ہوتا ہے، اور یہ دور جو ہے یہ شدید ظالم دور اس کو گردانا جاتا ہے۔ شام کے سلوکی بادشاہوں نے اسرائیل پر قبضہ کیا، ان میں سب سے زیادہ ظالم حکمران موجود تھے۔ اسی دور میں یہودی شریعت پر پابندی لگا دی۔ اسی دور میں ختنہ جو ہے وہ منع کر دیا گیا، سبت کے دن عبادت کو روک دیا گیا، تورات کے نقصدات جو ہیں ان کو جلا دیا گیا، ہیکل میں یونانی بت رکھے گئے۔ اسی دور میں ہیکل میں سور کی قربانی چڑھائی گئی۔ یہودی قوم کے لیے بڑا صدمہ اور بڑا دل دکھا دینے والا دور تھا، لیکن پھر ایک بزرگ کاہن جس کا نام متتیہ ہے، اس کے بیٹوں نے بغاوت شروع کی، اور اس کے بیٹوں میں سے خاص طور پر یہودا مکابی جو ہے اس نے یونانی فوجوں کو شکست دی، ہیکل دوبارہ پاک کی، کیونکہ ہیکل جو ہے وہ سور کی قربانی سے ناپاک ہو چکی تھی۔ عبادت کو بحال کیا گیا، اور اسی وجہ سے چونکہ ہیکل کو دوبارہ پاک کیا گیا، ہیکل میں دوبارہ عبادت بحال ہوئی، ایک خاص تہوار جو ہے وہ منایا جانے لگا جس کا نام ہنوکا ہے، اور یہ تہوار بڑی خاص اہمیت کا حامل یہودیوں میں رہا۔ اس کے بعد ہشمونی سلطنت کا آغاز ہو جاتا ہے۔ مکابیوں کی فتح کے بعد یہودیوں کو کچھ عرصہ آزادی ملی۔ اس زمانہ میں یہودی حکومت قائم رہی، مذہبی اور سیاسی طاقت اکٹھی ہو گئی، مختلف مذہبی فرقے پیدا ہوئے۔ یہودیوں میں چند فرقوں کا آغاز ہوا، جن میں فریسی، صدوقی، اسینی، زیلوتیسی، یہ سارے فرقے جو ہیں، فریسی جو ہیں وہ شریعت کے سخت پابند روایتوں پر زور دینے والے تھے۔ صدوقی امیر کاہن طبقہ تھا، قیادت کو نہیں مانتے تھے، یہ خود ہی اپنا اثر و رسوخ دکھاتے تھے۔ اسینی جو ہے یہ دنیا سے الگ رہتے اور پاکیزگی پر زور دیتے۔ زیلوت یہ رومی حکومت کے خلاف باغی فرقہ تھا۔ یہ تمام فرقے ہمیں نئے عہد نامہ میں نظر آتے ہیں، اور ان میں سے کچھ خاص طور پر جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح کے مخالف اس کی خدمت کے دوران ہمیں نظر آتے ہیں۔ پھر دور ہوتا ہے رومی سلطنت کا آغاز، یعنی رومی سلطنت کی آمد ہوتی ہے، اور یہ تقریباً 63 کاف میم کا دور ہے۔ رومی جنرل پومپی نے یروشلم کو فتح کر دیا، اسرائیل رومی سلطنت کے ماتحت ہو جاتا ہے۔ رومی دور میں مضبوط سڑکیں بنائی گئی، اچھے قوانین بنائے گئے، امن پر زور دیا گیا، تیز سفر جو ہے اس کو بنایا گیا تاکہ اچھی سڑکیں ہوں، سفر جو ہے وہ تیز اور آسان ہو سکے۔ یونانی زبان کو عام کیا گیا تاکہ اس کی سمجھ آ سکے۔ یہ سب بعد میں انجیل کے پھیلاؤ میں نہایت مددگار ثابت ہوا۔ ان سب کے بعد روم نے یہودیوں نے ہیرودیس سے اعظم کو اپنا بادشاہ بنا دیا۔ اس نے ہیکل کو اور شاندار بنایا، اس سے بڑی عمارتیں تعمیر کی، مگر بہت ظالم بادشاہ تھا۔ اس نے بیت لحم کے بچوں کو قتل کروا دیا، کیونکہ یہ خداوند یسوع مسیح کو بھی قتل کروانا چاہتا تھا۔ یہ 400 سال کا عرصہ جس کو خاموشی کا دور کہا جاتا ہے، جس کو سائلنٹ پیریڈ کہا جاتا ہے، جس کو انٹرٹیسٹامنٹل پیریڈ کہا جاتا ہے، 400 سال کا جو عرصہ ہے، اس کے بعد بیابان میں منادی شروع ہوتی ہے۔ بیابان سے آواز آتی ہے کہ خداوند کی راہ تیار کرو، اور یہ کوئی اور نہیں، خداوند یوحنا بپتسمہ دینے والے کو بھیجتا ہے کہ جاؤ خداوند کی راہ تیار کرو۔ یہ خداوند یسوع مسیح کی آمد کے لیے لوگوں کو تیار کرتا ہے، اور پھر آخر کر میرے اور آپ کے نجات دہندہ خداوند یسوع مسیح کی آمد ہوتی ہے، خداوند یسوع مسیح کی پیدائش ہوتی ہے۔ خداوند یسوع مسیح کی پیدائش جب ہوتی ہے، فارسی سلطنت، یونانی زبان، رومی سڑکیں، یہودی عبادت گاہیں،
مذہبی بیداری، یہ سب کچھ اس لیے ہوا کہ خدا نے انجیل کے پھیلاؤ کے لیے ان سب کو جو ہے وہ تیار کیا، تاکہ جب خداوند یسوع مسیح آئے سب کچھ اس کے لیے تیار ہو اور انجیل کی منادی ہو سکے، خدا کا کلام، انجیل کا پیغام جو ہے وہ سب تک پہنچ سکے۔ اگرچہ یہ 400 سال تک نہ تو کوئی نبی آیا، نہ اس میں کوئی کتاب لکھی گئی، مگر خدا خاموش نہیں تھا۔ اسے جب خاموشی کا دور کہا جاتا ہے تو خدا خاموش نہیں تھا، وہ دنیا کو، قوموں، زبانوں، سلطنتوں کو تیار کر رہا تھا تاکہ صحیح وقت پر خداوند یسوع مسیح دنیا میں آئے، نجات کا پیغام پوری دنیا تک پہنچے۔ اور اسی لیے یوحنا یہ بیان کرتا ہے کہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ خدا نے یہ ظاہر لگتا ہے کہ یہ خاموشی کا دور، لیکن خدا نے پورا سین جو ہے وہ کریٹ کیا، سب کچھ تیار کیا تاکہ خداوند یسوع مسیح آئے اور جتنے خداوند یسوع مسیح کے پیغام پر، اس خوشخبری پر ایمان لائیں وہ ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائیں۔ میرے عزیزو، یہ وہ 400 سال کا دور ہے جس میں ہونے والے تمام واقعات کو بڑی ترتیب کے ساتھ آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ باتیں آپ کے لیے بہت ہی زیادہ انفارمیٹیو ثابت ہوئی ہوں گی۔ اگر آپ نے اس ویڈیو سے برکت پائی ہے، آپ نے ان سے باتوں کو سیکھا ہے، تو ضرور اپنی رائے کا اظہار کریں کمنٹ سیکشن میں، اس ویڈیو کو دوسروں تک شیئر کریں، لائک کریں، اور اگر اس میں کوئی بات مس ہو گئی ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو پتہ ہے، تو ضرور کمنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں بتائیں۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔ گاڈ بلیس یو آل۔